जी, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा। पारा नंबर 1 सूरतुल बकरा आयत नंबर 124 से शुरू करेंगे। मैं पहले थोड़े से रूट वर्ड्स आपको बता दूं आज के जो लेसन में आएंगे। इब्तला आया है, रूट वर्ड है बा लाम और वाव। आजमाइश करना, ऐसी आजमाइश जिसमें सख्ती हो और शिद्दत हो। किसी चीज को उलट पलट करना, जांच पड़ताल करना, इम्तिहान लेना। बिकलिमातिन, इसमें काफ लाम मीम जो कलाम पहले भी कर चुके हैं, बा मैनी बात और बे मैनी जो होती है मोमल बात। फअतम्महुन्ना ता मीम मीम, किसी चीज को इस तरह पूरा करना कि इसमें कोई कमी ना रहे, जैसा कहा गया था वैसा ही करके दिखाना। समेना व अताना वाला। इमामन, अलिफ मीम मीम रूट वर्ड है। उम कहते हैं इरादा भी करना होता है, कसस करना। और माँ की तरफ भी है कि बच्चा छोटा होता है तो हर बात के लिए अपनी माँ की तरफ दौड़ के जाता है। इसी से इमाम भी निकला है। इज्तिमाई मामलात में, जैसे कम्युनिटी में कोई लीडर होता है तो उसको इमाम कहते हैं। अलिफ के ऊपर जबर नहीं लगाएंगे, अमाम नहीं होगा। अगर अमाम होगा तो उसका मतलब होगा सामने। जब हम कहते हैं ना वजअली नूरा इमाम, नूरा इमाम कहते हैं हम उसमें ना, यमीनी या शिमाली व खल्फी कहते हैं। तो इमाम कहते हैं सामने को, खल्फी कहते हैं पीछे को। जुर्रियती, जा रा रूट वर्ड है। जरा जो होता है मिट्टी का जरा भी इसी से है। यानी पैदा करना, फैला देना। जारा हमजा आ जाए तो बिखेर देना। ये नालू, नून अलिफ लाम, पाना पहुंचना उस चीज तक जिसकी ख्वाहिश करना हो। नाइल कहते हैं पाने वाला, नाइला मोनस से नाम भी रखा जाता है। और नील कमा नहीं होता है, यानी मतलूब चीज, बामुराद होना। अलबैत, बा या ता, खाना काबा। ये बेत बाता यबूतू कहते हैं रात गुजारने को भी। मसाबतन, सा वाव और बा। कपड़ा धोरा करना, किसी चीज का अपनी असल हालत की तरफ लौटना। और मुसाबा, कुएं के ऊपर जो मुंडेर होती है ना गोल, उसको भी कहते हैं कि लोग बार बार आते हैं पानी लेने के लिए। तो यहाँ पर अल्लाह ताला के घर की तरफ कहा गया है कि खाना काबा में बार बार लोग हज और उम्र के लिए आते रहते हैं। मकाम वो इब्राहिमा, ये पत्थर का एक पत्थर है जिस पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पाँव के निशान है 4000 साल पहले से। और ये चल तफसीर में मजीद बताएंगे। मुसल्ला, नमाज पढ़ने की जगह। ज़र्फ़े मकान है, इशारा तवाफ के जो 2 रकत पढ़े जाते हैं। इसमें आहद आया है, ताकियत के लिए कोई हुक्म दिया जाता है। फिर ताहिरा, ताहरा, ज़ाहरी और हिस्सी सफाई। ज़ाहरी तो जो देखिए मस्जिद की सफाई होती है, क्लीनिंग होती है। और हिस्सी जो होती है यानी शिरक ना हो, बिदात ना हो, वहां पे घर को इस तरह साफ किया जाए। ताइफ, ता वाउफा, घूमने वाला, तोहफा से। आकिफीना, एन काफ फा, एतकाफ करना। ताजीम के साथ किसी जगह जम के ठहर जाना। बलदन, मक्का मुकरमा की तरफ इशारा है। और कबाइल की वजह से लड़ाई झगड़े बहुत होते थे, अल्लाह ताला ने इस जगह को अमन की जगह बना दिया था। बैतुल्ला की वजह से फअमत्तिऊहु, मीम ता ऐन, फायदा देना। इत्तरूहु, द्वाद रा, खींचूंगा, तकलीफ दूंगा, दरर पहुंचाऊंगा। अलमसीर, स्वाद यारा, लौटने की जगह। अलकवाइद, काफ ऐन दाल, कायदे की जमा, बैठना। दीवार की जो बुनियाद होती है, उस कायदा बुनियाद को भी कहते हैं, इसलिए बच्चों को पहले कायदा पढ़ाया जाता है। तकब्बुल, काफ बालम, कबूल करना। आरिना, रा या हमजा, यानी दिखा, प्रैक्टिकल जो चीज किसी को करके दिखाई जाती है ना, तो वो ज्यादा अच्छी तरह समझ आती है। मनासिक, नून सीन काफ, इबादत के तरीके, इबादत का मकाम। नुस्क, कुर्बानी को भी कहते हैं। हिकमत, हा काफ मीम, समझ, इल्म,
کسی چیز کو اس کی اصلی جگہ پر رکھنا، صحیح وقت پر صحیح فیصلہ کرنا۔ یزکیہم، زا کاف واو، زکوٰۃ کسی سے دو معنی ہے، نشو نما کرنا نمبر 1، اور نمبر 2 پاک کرنا۔ اب ایسا ہے کہ حکمت کے لیے آتا ہے کہ اللہ جس کو چاہتا ہے حکمت دیتا ہے، اور جس کو حکمت مل جائے اس کو اس سے بڑا کوئی خزانہ نہیں ملا ہے۔ اب ہم لفظی ترجمے کی طرف آتے ہیں، آیت نمبر 124 سے ہم کریں گے 129 تک آج۔ وَإِذْ، اور جب، ابتلا آزمایا، ابراہیم علیہ السلام کو، دیکھیں نسبی حالت آئی ہے، اس کے اوپر زبر آیا ہے، ربہ، اب اللہ تعالیٰ کے اوپر آپ نے دیکھا ہے مفعول آ گیا نا، تو ہو کی آ گئی، اس کے رب نے، اور ربو ہو بکلمات، چند کلمات کے، فتمعن، تو اس نے پورا کر دیا انہیں۔ اب گنڈا کی ضمیر کلمات کی طرف آئی ہے، کلمات مونس ہیں، اور جمع کی آئی ہے یہاں پہ ضمیر۔ قالا، فرمایا، انی، بے شک میں، جاعلو کا، بنانے والا ہوں تجھے، للناس سے، لوگوں کے لیے، اماما، امام۔ کالا، کہا، ومن ذریتی، اور میری اولاد میں سے، یعنی فوراً ان کو فکر لگ گئی اپنی اولاد کی۔ کالا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، لا ینالو، نہیں پہنچے گا، احدی، عہد میرا، الظالمین، ظالموں کو۔ اب اس آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے آزمایا، اور بکلمات کے لفظ اللہ تعالیٰ نے یہاں استعمال کر دی ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی بہت ہی طویل لمبی زندگی تھی، اس کا لب لباب، اس کا امتحان، اس کی آزمائش کے لیے قرآن نے بس ایک لفظ استعمال کر دیا، ابتلا، اور انہوں نے پوری زندگی قربانی کے اوپر قربانیاں دیتے گئے، وفا کرتے گئے۔ قرآن میں بھی آتا ہے ابراہیم الذی وفا، اور ایک جگہ آتا ہے وکانا ابراہیم امتن، کہ ابراہیم ایک امت تھا، یعنی ایک اکیلے بندے نے وہ کام کیا جو ایک نیشن کرتی ہے، ایک امت کرتی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے فاطمہ میں ان کی پوری زندگی کو سمو دیا ہے، کہ جو بھی انہوں نے قربانیاں دی، اور قربانیاں کوئی چھوٹی چھوٹی قربانیاں نہیں تھی، اگر آپ دیکھیں تو اللہ تعالیٰ نے ان کو دنیا کی امامت کا جو ٹائٹل دیا، امام بنایا، اس لیے نہیں بنایا، آپ دیکھیں کہ ان کی بچپن سے شعور تک اور پھر مرنے تک پوری زندگی قربانیاں ہی قربانیوں سے بھری ہوئی ہے۔ دنیا میں انسان جن چیزوں سے محبت کرتا ہے، ان میں سے کوئی چیز بھی ایسی نہ تھی جسے ابراہیم علیہ السلام نے حق کی خاطر قربان نہ کیا ہو، اور اس کی خاطر انہوں نے مصیبتیں اور دکھ نہ جھیلے ہوں۔ ان میں سے چند آپ کے سامنے بیان کرتی ہوں۔ آپ ابراہیم علیہ السلام ایک بت گر، ان کے والد آزر جو تھے بت تراشتے تھے، اور بت فروش کے گھر پیدا ہوئے۔ باپ چاہتا تھا کہ بیٹا اس کام میں ان کا ہاتھ بٹائے، یعنی جو بزنس ہوتی ہے انسان بچوں کو اسی میں لگاتا ہے، لیکن ابراہیم علیہ السلام نے بہت ہی احسن طریقے سے اپنے والد کو سمجھانا شروع کیا۔ ابتی ابتی کے لفظ آتے ہیں کہ ابا جان آپ ایسا نہ کریں۔ جب باپ آپ کی طرف سے مایوس ہو گیا تو گھر سے نکال دینے کی دھمکی دی، اور ابراہیم علیہ السلام نے حق کی خاطر جلا وطنی کی مشکلات کو بھی سہا۔ پھر قومی میلہ تھا، اس پر بتوں کو انہوں نے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، پاش پاش کر دیا، جس کے نتیجے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں جلا دینے کا فیصلہ ہوا۔ آپ نے بخوشی اس میں کودنا منظور کیا۔ پھر آپ نے اپنی بیوی ہاجرہ اور دودھ پیتے بچے کو اللہ کے حکم سے ایک بے آب و گیا میدان میں جا چھوڑا۔ بڑھاپے میں بچہ ملا تھا، اور بڑا بچہ بیٹا باپ کا سہارا بنتا ہے، اللہ کا حکم ہوا تو وہاں جا کچھ بھی نہیں اگتا تھا، کوئی پرند چرند نہیں تھا، وہاں انہوں نے اپنے بچے کو چھوڑ دیا جہاں پر کوئی کھانے پینے کا بندوبست ہی نہ تھا، اور دور دور تک کسی آبادی کے آثار بھی نہیں تھے کہ ساتھ والے ٹاؤن میں کوئی ہوگا تو چلے وہاں چلے جائیں گے۔ پھر بوڑھی عمر میں ملے ہوئے بچے اسماعیل جب ذرا جوان ہوئے تو ان کو قربان کر دینے کا حکم ہوا، تو آپ نے بے دریغ بلا تعامل اس پر آپ آمادہ ہو گئے۔ اگر آپ غور کریں تو ابراہیم علیہ السلام کی زندگی جو ہے قربانیوں اور آزماشوں کی جو فہرست ہے ایک طویل ہے اس میں، تو آخر اللہ تعالیٰ نے خود یہ سرٹیفکیٹ عطا کر دیا کہ ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو کئی باتوں سے آزمایا، اور وہ ہر امتحان میں پورے اترے، لہٰذا اللہ تعالیٰ نے ان امتحانوں کے نتیجے میں آپ کو دنیا جہاں کا امام بنایا۔ ایک تو ابراہیم علیہ السلام کو امام بنایا، دوسرا اس میں ڈاکٹر اسرار رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو
नबूवत का टाइटल था ना, फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ही की औलाद में रखा गया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद ये नबूवत जो थी, वो इन्हीं की औलाद में, याकूब के बेटों में जूँ चली, तो फिर इसमें आप देखें दाऊद अलैहिस्सलाम, सुलेमान अलैहिस्सलाम, ये चलते-चलते सिलसिला जो है ना मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम पे ख़त्म हुआ। फिर 500 साल का गैप था। उसके बाद अब इनके एक बेटा जो था, इनका एक पोता, याकूब अलैहिस्सलाम का जो एक बेटा था, इसहाक था, इसहाक का बेटा याकूब था, यानी इसहाक के बेटे की नस्ल में तकरीबन 1500 साल तक नबूवत का सिलसिला चलता रहा और ये आके हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पे ख़त्म हुआ। फिर 500 साल फ़ितरा का टाइम आ जाता है, कोई नबी नहीं आया। फिर ज जो नबी आया तो फिर हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को जब बीबी हाजरा के साथ आपने मक्का में छोड़ा, तो यहाँ कोई नबी नहीं आया, इसलिए उनको मक्का वालों को मुशरिक कहा जाता है और उन्होंने इबादत में नए तरीके ईजाद कर लिए थे, काबा को बुतों से भर दिया था। तो वहाँ पर जो आखिरी रसूल आए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो जो है बनी इस्माइल में आए। तो ये उलमा कहते हैं कि एक इमाम से मुराद कि अल्लाह ताला ने नबूवत इनके ख़ानदान, इनकी नस्लों में, इनके नीचे ऑफ़स्प्रिंग में अल्लाह ताला ने रखी। तो पता चलता है कि इमामत का वादा सिर्फ़, अब ये ऐसा है कि जब इनसे पूछा गया ना, अब थोड़ा-सा और इसमें हम इसके ऊपर बात करते हैं कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र कुरान में टोटल 25 टाइम आया है, ये पहला मौका है। आप नूह अलैहिस्सलाम के बाद पहले आलमगीर लेवल पर नबी थे, अल्लाह ताला ने आपको चुना। इराक से मिस्र तक, शाम से फ़लस्तीन तक तबलीग की, फिर मक्का तक कई साल तक घूम फिर कर अल्लाह का काम करते रहे। मशरकी उर्दन में इनके भतीजों को काम के लिए अल्लाह ताला ने चुना, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को। फिर मक्का में हज़रत इस्माइल की जो नस्ल है उसमें अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुख्तलिफ इलाकों में गए, तो हर दौर, हर हालात के मुताबिक दीन का काम यानी करते रहे। तो इससे पता चलता है कि इमामत जो है तब मिलती है। अब ज़िंदगी में आज़माइशें आती हैं, इंसान उसके ऊपर सब्र करता है। अब अल्लाह ताला ने इनको जो अहकामात दिए थे, इसमें जो अतम्मउन्ना बिकलिमातिन, इसकी भी फ़हरिस्त आती है। पहले देखते हैं कि इंसान की ज़िंदगी में आज़माइशें क्यों आती हैं? अल्लाह ताला बंदों को इम्तिहान में क्यों डालता है? पहला मकसद होता है काबिलियत परखने के लिए कि कितना बोझ डाला जाए, कितनी ज़िम्मेदारी दी जाए, किस दर्जे की बंदे के अंदर काबिलियत है, कितनी उसके अंदर ज़हनी साली सलाहियत है, कौन कितनी बात सुनता है, समझता है और कितना अमल करता है। इम्तिहान बज़ाहिर हर मशक्कत का ही नाम होता है, जो भी मुश्किल आए ना तो वो इम्तिहान होता है, इसके बगैर इंसान की काबिलियत सामने नहीं आती, खरे और खोटे की पहचान नहीं होती। अल्लाह ताला की तरफ से इंसान अखलाकी तरबियत जो है ना पाता है, उसकी सलाहियत जो होती है उभरती हैं। जैसे सोने को भट्टी में तपाया जाता है ना, बिल्कुल इसी तरह इंसानों को आज़माइश की भट्टी में तपाया जाता है। इम्तिहान सख्त और नरम को अलग करता है। बंदे को परेशान करने के लिए नहीं आता, बल्कि बंदे को चुनने के लिए आता है, सच्चे और खोटे की पहचान हो जाती है। हर इंसान पर जो मुख्तलिफ किस्म की ज़िम्मेदारी आती है, अल्लाह ताला उसके लिए उसको तैयार करता है। जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम को जेल में डाला, उनके ऊपर जितनी आज़माइशें आईं, अल्लाह ताला ने उनको अगला जो टाइम आ रहा था, उसके लिए तैयार किया था। कुछ जो होते हैं ना लोग, किसी जगह पढ़ाई के लिए इम्तिहान से डर कर वहाँ दाखिला नहीं लेते कि यहाँ टेस्ट लेंगे, मैं नहीं पढ़ती हूँ ना। तो इंसान को चैलेंजेस को कबूल करना चाहिए, यही हमारी आखिरत की तैयारी है। हदीस का मफ़हूम है, अल्लाह ताला मोमिन मर्द और औरत को मुसलसल इम्तिहान में डाले रखता है। कभी जान पर बीमारी, कभी औलाद का गम, कभी माल के ज़रिए। अगर इंसान इस पर सब्र करता है, कबूल करता है, शिकवा शिकायत नहीं करता, जब अल्लाह ताला से मुलाकात करता है तो उस पर कोई ख़ता नहीं रहती, वो साफ़ हो जाता है। यानी जो आज़माइशें जो आती हैं ना, ये इंसान को पाक करने के लिए आते हैं। कहते हैं अगर एक काँटा भी चुभ जाए, तो उसके नतीजे में भी इंसान के गुनाह माफ़ होते हैं। अल्लाह जब किसी बंदे के साथ भलाई का इरादा करता है तो उसको जल्द ही दुनिया में सज़ा यानी तकलीफ़ें, बीमारियाँ, परेशानियाँ, कभी औलाद का गम, ये चीज़ें उस बंदे के साथ आती हैं। लेकिन जब अल्लाह किसी बंदे के साथ शर का इरादा रखता है, तो वो दुनिया में मौजें करता है, फिर क़यामत के दिन उसको भुगतना पड़ेगा। इसलिए आज़माइश माँगनी नहीं चाहिए। अल्लाह से हमेशा सवाल करा करें कि अल्लाह ताला मुझे ना
नेमतों वाली जन्नत अता करना, आज़माइशों वाली ना करना। लेकिन अगर आज़माइश आ जाए तो उसके ऊपर सब्र करना चाहिए, क्योंकि ये परेशानियाँ, ये चीज़ें आनियाँ, ये अम्बिया की सुन्नत है। तो कहते हैं कि जब भी कोई बड़ी आज़माइश आती है तो उसके बाद अल्लाह ताला की तरफ से बड़ा इनाम आता है। जैसे रसूलुल्लाह सल्लम की ज़िंदगी का सबसे मुश्किल जो टाइम था, जो आज़माइश थी, वो ताइफ़ का वाक़या था। जब आप ताइफ़ से वापस आए मक्का में, तो आपको मिराज कराई गई। तो क्या पता चला, जितनी बड़ी आज़माइश आती है, उतनी इंसान के जो लेवल है उसके दर्जात बुलंद होते हैं। अल्लाह जब किसी कौम से मोहब्बत करता है, उसको मुसीबत में डाल देता है। अल्लाह किसी से मोहब्बत का इरादा उस पर आज़माइश से करता है, अगर वो उससे राज़ी होता है। तो हमें भी अल्लाह को राज़ी करना चाहिए, नाराज़ नहीं होना चाहिए, वाय मी, वाय मी की रट नहीं लगानी चाहिए। तो जब अल्लाह ताला छोटी चीज़ से आज़माता है, तो छोटा अजर देता है। हदीस है, मुसलमान को जो तकलीफ़, परेशानी, गम आता है, इसके बदले में इसकी ख़ताएँ अल्लाह ताला दूर कर देता है या उसकी ख़ताएँ माफ़ फ़रमा देता है। आज़माइश में इंसान की असल सामने आती है, क्योंकि देखें अमलात में तो हर कोई अच्छा अख़लाक, अच्छा बिहेवियर जो है ना पेश करेगा। लेकिन अगर कोई इस तरह के हालात होते हैं, तो उसमें इंसान जाँचा जाता है कि इसका कितना सब्र है, इसका अख़लाक कैसा है, वहाँ इंसान खुलकर सामने आता है। तो अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि हम आज़माइश नहीं माँगते, अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अगर आ जाए, तो उसमें हम सब्र का दामन ना छोड़ें। तो अब इनको जो चंद कलिमात हुक्म दिए गए थे इब्राहीम अलैहिस्सलाम को, ये तौहीद का हुक्म था, नमाज़, ज़कात, मिसवाक, नाख़ुन काटना, तहारत हासिल करना, मूँछों की जो ट्रिमिंग होती है, कुली करना, मांग निकालना, बगल के बाल साफ करना, खतना, लग़ बातों से परहेज़ करना, तो वादा पूरा करना, अमानत जो है उसकी हिफाज़त करना और आजिज़ी करना, रोज़े रखना, कसरत से ज़िक्र करना। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सारे के सारे पूरे किए, ये अहकामात जो अल्लाह ताला ने दिए थे। फिर सफाई का आया कि इसको सफाई का ख़्याल रखना। एक ज़ाहिरी सफाई होती है, एक बातिनी सफाई होती है। अगर हम कपड़े अच्छे पहन लें, परफ्यूम लगा लें, नहा धो लें, लेकिन अगर मेरे दिल में बुग़्ज़ होगा, मैं दूसरों के लिए बदगुमानी रखूँगी, अल्लाह के लिए बिदअत रख लूँगी, शिर्क रख लूँगी, तो फिर बात नहीं बनेगी। अब कहते हैं कि आज़माइश जो है अपनी ज़ात के साथ इंसान की जिस्म के ऊपर आती है, औलाद में आती है, औलाद जो है बात नहीं मानती और माल की आती हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अपनी ज़ात के साथ हुई, वालिदैन से हुई हैं, अपना मुल्क उन्होंने छोड़ा, बेटे की कुर्बानी दी। तो दीन के काम के लिए कुर्बानी शर्त है, महबूब चीज़ की जिसे हमें मोहब्बत होती है उसको छोड़ना पड़ता है। फिर इस्लाम में लीडरशिप किसी ख़ानदान से होना नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला इसमें काबिलियत देखता है। अल्लाह ताला नहीं देखता कि फलाँ की ज़ात बरादरी क्या है, कौन से कबीले से ताल्लुक़ है और उसकी ज़ाहिरी शान-ओ-शौकत क्या है, नहीं, अल्लाह ताला बंदे की ना काबिलियत देखता है। तो अल्लाह ताला खुश हुआ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से और उनको कहा कि इन्नी जाइलूका इमामा, कि मैं तुम्हें इमाम बनाऊँगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी औलाद के बारे में सवाल करते हैं, वमिन ज़ुर्रिय्यती, तो फरमाया जो अच्छे काम करेगा मैं उसे दूँगा, जो नहीं करेगा तो नेमत देकर भी मैं ले लूँगा। जब देखें अल्लाह ताला नेमत देता है उसकी हम शुक्रगुज़ारी करते हैं, उन नेमतों को अल्लाह ताला की मर्ज़ी के मुताबिक इस्तेमाल करते हैं। व इन शकरतुम लज़ीदन्नकुम, सूरत इब्राहीम में आया हुआ है। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं तुम्हें ज़्यादा दूँगा। तो अगर नाशुक्री होगी तो फिर क्या होता है, या तकब्बुर आ जाए, ओह! मैं आ जाए पैसे की वजह से, तो अल्लाह ताला फिर वो वापस ले भी लेता है। तो आज देखिए ये उम्मत मुस्लिमा जिसको एक ग्रेट टाइटल दिया गया था, अम, बनी जो इसराइल थी उसको हटाकर उनको माज़ूल करके इस उम्मत को अल्लाह ताला ने दिया था, आज हर जगह हम ज़लील हो रहे हैं। क्योंकि आज जो ज़िम्मेदारी है ना, हम अपनी ज़िम्मेदारी पूरी नहीं कर रहे हैं। अल्लाह ताला का जो पैगाम है इसको, कलाम को सीख नहीं रहे हैं। हमारी ज़िम्मेदारी है कि इस कुरान का जो पैगाम है, अल्लाह का पैगाम हम दूसरों तक पहुँचाएँ। अल्लाह के नाम को बुलंद करें। तो अब देखें इनके बेटे जो थे इसहाक, फिर उनका बेटा याकूब, फिर उनके 12 बेटे यूसुफ, हारून, मूसा, ये सारे जो है ना याह्या, दाऊद, सुलेमान, यूनुस, जो नहीं ये सैकड़ों की तादाद में इनकी तरफ अंबिया आते रहे और बनी इस्माइल में बस एक ही नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और उस पे अल्लाह ताला ने अपनी ये शरीयत पूरी कर दी उनको ये कुरान देकर। तो आपने देखा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सारी औलाद
میں اللہ ताला ने कितनी खैर रखी है। तो एक हदीस है, जिसको इसका अमल पीछे छोड़ गया तो इसका नसब उसे आगे नहीं पहुंचाएगा। तो पता चला माल और दौलत हसब नसब जो है ना, वो कुछ काम नहीं आएगा, क्योंकि यहूद के अकीदे की तरदीद हो रही है कि वो कहते थे हमें आग नहीं छुएगी, अगर छुएगी तो गिनती के चंद दिन जो हमने बछड़े की पूजा की थी। तो आज अगर हम नेक खानदान से हैं, आप देखें हर कोई अपने आप को सैयद खानदान से भी जोड़ता है, तो ये चीज़ काम नहीं आएगी। हर इंसान को अपना जो है अमल काम आएगा। हज़रत इब्राहीम की औलाद में 2 किस्म के लोग हैं। हज़रत इब्राहीम का अलैहिस्सलाम का अपना ताल्लुक, इनके मिशन को अल्लाह ताला ने बाकी रखा। सूरह अल-अराफ की आयत नंबर 28 में कहा कि जब बंदा अल्लाह के हुक्म को मानता है तो अल्लाह इसके लिए नेकी के दरवाजे खोलता है। नेकी का मौका मिले, इनकार करे, पीछे हट जाए, पीछे चला जाए, तो फिर नेमत भी वापस चली जाती है। अगर किसी को नेकी का मौका मिलता है ना, तो उसको अपने हाथ से गिनवाना नहीं चाहिए। नेकी की फिर जो होती है तौफीक छिन जाती है। तो इसमें अब मकामे इब्राहीम का नहीं, अगली आयत में आएगा जी। हाँ, और अल्लाह ताला इसमें क्या है ना, काला या ला यनालु अहद ज़ालिमीन, ज़ालिम से मुराद जो है ना शिर्क करने वाले हैं, जो अल्लाह ताला का हुक्म नहीं पहचानेंगे। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि मेरा जो है ना वादा ज़ालिमों के लिए नहीं है, यानी तुम्हारी नस्ल में जो साहिब ईमान होंगे, नेक होंगे, सीधे रास्ते पर चलेंगे, उनके मुतालिक तुम्हारा ये वादा पक्का है। ये यानी ऐहद जो कि अल्लाह ताला ने किया नस्लियत की बुनियाद पर नहीं किया है कि जो भी तुम्हारी नस्ल से हो, उसी के हक में होगा। तो अल्लाह ताला कह रहे नहीं कि जो ज़ालिम होंगे, जो शिर्क करेंगे, तौहीद को छोड़ देंगे, और जो फाजिर और फासिक होंगे, अल्लाह ताला का वादा उनके लिए बिल्कुल नहीं है। आयत नंबर 25, वइज़ और जब जअलना बनाया हमने अलबेता बैतुल्लाह को मसाबतन लौटने की जगह, मरकज़ लिन्नास से लोगों के लिए, व अमना और अमन की जगह, वत्तखिज़ू और बना लो, फ़िल अमर आया है। मिन मकाम इब्राहीम को मुसल्ला जाए नमाज, व अहिदना और अहद लिया हमने इला इब्राहीमा इब्राहीम अलैहिस्सलाम से, व इस्माइला और इस्माइल अलैहिस्सलाम से, अन के ताहिरा तुम दोनों पाक करो। तस्निया का सीगा आया है, ठीक है। बेतिया मेरे घर को, लिताइफीना वास्ते तवाफ करने वालों के, वल आकिफीना और इतिकाफ करने वालों के, व रुका और रुकू करने वालों के, इस सुजूद और सजदा करने वालों के। अब इसमें हम देख रहे हैं कि अल्लाह ताला बता रहे हैं कि हमने बैतुल्लाह को बार-बार लोगों के लिए ज़ियारत करने की, इज्तिमा की जगह बनाई, और हमने इसको अमन भी दिया। तो आपको पता है कि कबायली ज़िंदगी थी, लूट-मार होती थी, काफ़िले जो है लूट लेते थे, लेकिन अल्लाह ताला ने यहाँ पे इस घर की वजह से और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ की वजह से, जब वो दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला मैंने अपनी औलाद के कुछ हिस्से को यहाँ पे आबाद किया है, तो इस जगह को बाबरकत रखना और फल देना, तो इसमें क्या कहते हैं, उनकी दुआ से अल्लाह ताला ने ऐसा रखा कि आज तक वहाँ चीज़ उगती तो कुछ भी नहीं है, लेकिन हर चीज़ दुनिया की हर नेमत वहाँ पर पहुँची हुई होती है। तो सूरत हज में अल्लाह ताला कहते हैं कि हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए घर की जगह मुकर्रर कर दी, वो हिस्सा अल्लाह ने मुकर्रर किया। सहरा में घर बनाया जहाँ परिंदा तक ना था, लोग पलट-पलट कर वहाँ जाते हैं और लोगों का दिल नहीं भरता। दुनिया में सबसे ज़्यादा आबाद जगह जो है वो मक्का है। अब इसमें हम देखते हैं कि मकामे इब्राहीम का बात करके फिर हम इसके काबे के बारे में बात करते हैं। मकामी इब्राहीम की फ़ज़ीलत, वो पत्थर जिस पर खड़े होकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खाना काबा की तामीर करते रहे, इसी पर खड़े होकर आपने लोगों को हज के लिए पुकारा। ये जो आयत है वो भी सूरतुल हज में मौजूद है। ये पत्थर खाना काबा के सैन में लगा है, और आजकल इसे एक छोटी-सी शीशे की गुंबदनुमा इमारत में महफूज़ कर दिया गया। हज़रत अनस फरमाते हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कि हज़रत उमर कहा करते थे रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, 3 बातों में मेरी राय अल्लाह ताला के इल्म के मुताबिक हुई, जिनमें से एक ये थी, मैंने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या अच्छा हो अगर
آپ مقام ابراہیم کو نماز کی جگہ قرار دے دیں۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے یہ آیت اتار دی، وَاتَّخِذُوا مِن مقام ابراہیم مصلی، چنانچہ طواف کرنے والے اسی مقام کے پاس جب اپنا طواف کے 7 چکر پورے کر لیتے ہیں تو 2 رکعت نفل نماز پڑھتے ہیں۔ پھر اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ 4 کام اس میں ہم کو نظر آ رہے ہیں بیت اللہ کے لحاظ سے۔ نمبر 1 اعتکاف، نمبر 2 طواف، نمبر 3 رکوع اور نمبر 4 سجود۔ تو یعنی جو مسجد ہوگی اس میں پھر صفائی کا بھی خاص خیال رکھنا، اس کی فضیلت بھی ملتی ہے۔ معلوم ہوا مسجدوں کو صاف ستھرا رکھنا، روشنی کا انتظام کرنا نہایت ہی فضیلت والا کام ہے۔ دیکھیں آج کل مسجدیں زیادہ تر کچھ تو یعنی لینڈ خرید کے بنا دی گئی ہوتی ہیں تو اس کا صرف یہی اخراجات ہوتے ہیں، کچھ تنخواہیں ہوں گی اور بجلی وغیرہ کے بلز وغیرہ ہوں گے، لیکن کچھ ایسی ہوتی ہیں کہ ان کے رینٹ پہ ہوتی ہیں، وہ ہو گیا، پھر بجلی کا بل ہو گیا، اے سی کا خرچہ اسی میں آ جاتا ہے۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ مسجد میں خرچ کرنا جو صدقہ جاریہ ہے نا، اس میں سے سب سے بہترین ہے، تو سارے ہی بہترین ہیں یہ، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا گھر ہے۔ ہم اپنے گھروں پہ کتنا خرچہ کرتے ہیں، کتنی اعلیٰ چیزیں، قیمتی چیزیں رکھتے ہیں، لیکن جب اللہ کی گھر کی بات آتی ہے تو وہاں ہم کنجوس ہو جاتے ہیں۔ تو کہتے ہیں کہ اس نے دنیا میں مسجد بنائی، اللہ تعالیٰ جنت میں اس کو اعلیٰ گھر دے گا۔ اور میں 2 ایسے، میری ایک فرینڈ انڈیا گئی ہوئی تھی تو انہوں نے گھر بنا لیا کافی بڑا شاندار، تو ان کے پاس مسجد جو تھی وہ بہت ہی یعنی خستہ حال میں تھی، تو وہ اس گھر میں موو نہیں ہوئے جب تک انہوں نے وہ مسجد نہیں بنا لی۔ اسی طرح ہمارے ایک انکل ہیں، انہوں نے پاکستان میں اپنا اونچا گھر بنا لیا، تو ان کے پاس ایک چھوٹی سی مسجد تھی، پھر انہوں نے مسجد کو اپنے گھر سے بھی اونچا کیا۔ تو کیونکہ جب آپ کے سامنے ایک اللہ کا گھر آ جائے تو پھر اس بندے کا اس گھر میں دل نہیں لگتا کہ میں نے اپنا گھر تو اتنا شاندار بنا دیا اور اللہ کے گھر کو میں نے کیا کیا ہے۔ اسی طرح جہاں بھی مسجدوں کی بات ہو وہاں دل کھول کے دیا کریں کہ یہ آپ کے آخرت کے جو بینک اکاؤنٹ ہے اس میں آپ کا نا شام اس میں اکٹھا ہوتا رہتا ہے۔ تو کہتے ہیں صفائی سے مراد صرف ظاہری صفائی نہیں ہے بلکہ باطنی صفائی بھی ہے کہ اس گھر میں مشرک لوگ نہ آئیں جو اللہ کے علاوہ دوسروں کو پکارنا شروع کر دیں اور اسے گندا کر دیں۔ اور مساجد کی صفائی کے آداب کے لیے کچھ حدیث ہیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسجد میں تھوکنا گناہ ہے، اس کا کفارہ ہے، اسے دفن کر دو یا اس کو صاف کر دو۔ بخاری کی حدیث تھی۔ ابو ہریرہ فرماتے ہیں ایک کالی عورت مسجد میں جھاڑو دیا کرتی تھی، اکثر اس کی میں نے آپ کو سٹوری سنائی ہوئی ہے، وہ مر گئی۔ آپ نے جب اسے نہ دیکھا تو لوگوں سے اس کا حال پوچھا، انہوں نے کہا وہ مر گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نے مجھے کیوں نہ خبر دی، چلو اب اس کی قبر بتاؤ۔ پھر آپ اس کی قبر پر گئے اور آپ نے وہاں نماز پڑھی، یہ بھی بخاری کی حدیث ہے۔ حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں ایک دفعہ ایک گنوار یعنی ایک جاہل اجڑ بندہ مسجد نبوی کے ایک کونے میں پیشاب کرنے لگا، لوگوں نے اسے جھڑکا، رسول اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو جھڑکنے سے منع فرمایا۔ جب وہ پیشاب کر چکا تو آپ نے صحابہ کرام کو حکم دیا اس جگہ پانی کا ایک ڈول بہا دیا جائے۔ کتنا اعلیٰ اخلاق تھا جی۔ پھر ایک جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں آپ نے فرمایا جو کوئی اس درخت یعنی لہسن جو ہوتا ہے جس کو یہ گارلک کھائے وہ ہماری مسجد میں نہ آئے۔ عطا رضی اللہ تعالیٰ یعنی یہ عطا بن ربا یہ جو ہے صحابی نہیں ہے، یہ تابعی ہیں۔ کہتے ہیں میں نے جابر سے پوچھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ کچی لہسن سے مراد ہے یا پکی ہوئی، انہوں نے کہا میں سمجھتا ہوں اس سے کچی لہسن ہے، اس کی بدبو مراد ہے۔ تو ایک اور صحابی کہتے ہیں ایک دن میں مسجد میں نبوی میں کھڑا تھا، کسی نے مجھ پر پتھر پھینکا، کیا دیکھتا ہوں کہ وہ حضرت عمر ہے۔ انہوں نے مجھے کہا جاؤ فلاں 2 آدمیوں کو میرے پاس بلا لاؤ۔ میں نے بلا لایا تو حضرت عمر نے ان سے پوچھا تم کون ہو اور کہاں سے آئے ہو؟ کہنے لگے ہم طائف سے آئے ہیں۔ حضرت عمر نے فرمایا اگر تم اس شہر مدینہ کے رہنے والے ہوتے تو میں تمہیں ضرور نقصان یا سزا دیتا، تم رسول اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں اپنی آوازیں بلند کرتے اور شور مچاتے ہو۔ اور طائف رسول اللہ علیہ وسلم گئے تھے نا، اور یہ تھا کہ آؤٹ آف ٹاؤن کے لوگ تھے، تو ایسا ہے کہ اس سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ وَاتَّخِذُوا مقام ابراہیم کے اوپر تھوڑی سی اور بات کرتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ
یہ دونوں آئے گا آگے، دونوں جب کعبہ تعمیر کر رہے تھے تو جب دیوار اونچی ہوتی گئی تو اب سکیفل کی ضرورت تھی، تو انہوں نے بیٹے سے کہا کچھ چیز لے کر آؤ۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام گئے، جب واپس آئے تو ان کے والد جس پتھر پر تھے، یہ کہتے ہیں جنت سے آیا، اس نے اسکیفل کا کام کیا، جو جو دیوار اونچی ہو رہی تھی ساتھ ساتھ یہ بھی اونچا چل رہا تھا۔ اب دور جدید کے کچھ علماء کہتے ہیں مقام ابراہیم سے مراد کوئی خاص پتھر نہیں، بلکہ اصل میں وہ پوری جگہ ہی مقام ابراہیم ہے، یعنی جہاں پر انہوں نے اپنی بیوی ہاجرہ اور بیٹے کو ٹھہرایا، یعنی وہ پورا شہر مراد ہے۔ تو لیکن کہتے ہیں صحیح یہی ہے کہ جس طرح حجر اسود جنت سے آیا ہے، اسی طرح یہ پتھر جس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدموں کے نشان ہے، یہ جنت سے لایا گیا تھا۔ خانہ کعبہ کی تعمیر کے دوران آپ اس پر کھڑے ہوتے تھے، جیسے جیسے تعمیر اوپر جا رہی تھی اس کے لیے یہ پتھر خود بخود اونچا ہو جا رہا تھا۔ اس پتھر پر آپ کے قدموں کے نشان ہے اور یہی مقام ابراہیم ہے۔ اور پھر اللہ کہتے ہیں واحدنا الی ابراہیم و اسماعیل ان طہر بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود، اور ہم نے حکم دیا ابراہیم اور اسماعیل کو کہ تم دونوں میرے اس گھر کو پاک صاف رکھو، طواف کرنے والوں کے لیے، اعتکاف کرنے والوں کے لیے، رکوع اور سجود کرنے والوں کے لیے۔ اس سے دونوں طرح کی تطہیر یعنی پاکیزگی مراد ہے، ظاہری صفائی بھی کہ گندگی نہ ہو اور ظاہرین آئیں تو ان کے دلوں میں یعنی کوئی تکلیف کو درد پیدا نہ ہونے، خوف نہ ہو، اور باطنی صفائی بھی کہ وہاں توحید کا پرچار ہو، کسی طرح کا کوئی کفر اور شرک نہ ہو۔ آیت نمبر 126، وَإِذْ، اور جب کالا کہا ابراہیم علیہ السلام نے، ربی اے میرے رب، اجعل بنا دے ہاذا اسے، بلدن شہر کو، آمنا امن والا، ورزق اور رزق دے، اہلہو اس کے رہنے والوں کو، من الثمرات پھلوں میں سے، من آمنا جو کوئی ایمان لائے، منہم ان میں سے، باللہ اللہ پر، والیوم الآخر اور آخری دن پر یعنی قیامت پر۔ کالا فرمایا اللہ نے، ومن اور جس نے کفرہ کفر کیا، فَأُمَّتِّعُوهُ تو میں فائدہ دوں گا اسے، قلیلاً تھوڑا سا، ثم پھر اضطرہ میں مجبور کر دوں گا اسے، الی طرف عذاب النار عذاب آگ کے، بئس اور کتنی بری ہے، المصیر لوٹنے کی جگہ۔ تو ایسا تھا کہ یہ جو کعبہ بنا لیا تھا اور اس میں انہوں نے کہا تھا کہ آپ نے ساری چیزوں کا خیال رکھنا ہے۔ اب ایسا ہے کہ اب دیکھیں اتنا عظیم کام کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کا گھر تعمیر کر رہے ہیں، اور ساتھ ہی اللہ تعالیٰ سے نا دعا بھی کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس شہر کو، اس گھر کو امن والا بنانا، امن کی جگہ بنانا۔ اور ان کی دعا سے آج تک اتنا امن ہے کہ مائیں چھوٹے چھوٹے بچوں کو چھوڑ کے چلی جاتی ہیں، وہاں کوئی نہ بچہ یاد آتا ہے جب تک حج پورا نہیں ہو جاتا، یعنی ٹینشن فری زون ہے وہ۔ تو اور رزق کی بھی بات کی، کیونکہ وہ وہاں پر کچھ اگتا نہیں تھا، پہاڑ ہے اور ریگستان ہے، تو پھلوں کا رزق بھی کہا کہ ان کو دو۔ تو یہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خود یہ احتیاط برتی اور اپنی ساری اولاد کے لیے دعا نہیں کی، بلکہ صرف ان کے لیے کہ جو اللہ پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہیں۔ اس لیے پہلی دعا میں مومن ضروریت ہے کہ جواب میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا تھا لا ینال عہد الظالمین۔ تو یہاں ان کا جو دعا مانگنے کا معاملہ ہے مختلف نظر آ رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تمہاری اولاد میں سے جو انکار کرے گا، کفر کرے گا، تو اس کو بھی میں دنیا کی چند روزہ زندگی کا ساز و سامان تو دوں گا۔ جو لوگ ایمان سے محروم ہوں گے انہیں میں امامت میں شامل نہیں کروں گا، لیکن بہرحال دنیاوی زندگی کا مال و متاع تو میں ان کو بھی دوں گا۔ ثم اضطروا الی عذاب النار، پھر اسے میں آہستہ آہستہ جہنم کے عذاب کی طرف لے جاؤں گا، وبئس المصیر اور کتنی بری جگہ ہے وہ لوٹنے کی۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا سے اس جگہ کو اتنا پرامن بنایا، اتنا قابل احترام بنایا، پوری دنیا کے لوگ وہاں جاتے ہیں۔ اس میں آپ کو ابو شریح عمر بن سعید کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے دوسرے دن خطبہ ارشاد فرمایا، پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کی، پھر فرمایا اللہ نے مکہ کو حرام کیا، لوگوں نے نہیں کیا، جو شخص اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہو، اسے نہ وہاں خون بہانا درست ہے، نہ کوئی درخت کاٹنا ہے۔
تو ایک اور جگہ اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب امامت کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے پوچھا تو جواب ملا تھا کہ ظالموں کو میرا وعدہ نہیں جاتا. تو اب ابراہیم علیہ السلام نے پھلوں کا رزق کا عطا کرنے کے لیے دعاؤں میں ایمانداری کی شرط اپنی طرف سے خود ہی رکھتی تھی. تو اللہ تعالیٰ نے پھر کہا، جواب دیا، رزق کے معاملے میں ایمانداری کی کوئی شرط نہیں ہے، میں تو نیک اور بد سب کو دوں گا. اور ہم دیکھ رہے ہیں دنیا میں نیک و بد سب کو اللہ تعالیٰ نے اتنی اتنی نعمتوں سے نوازا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ سب کو دے رہا ہے. سورۃ ابراہیم کی آیت نمبر 37 میں آتے ہیں، ہمارے رب میں نے اپنی اولاد میں سے بعض کو تیرے گھر کے قریب بسایا ہے، اس لیے کہ وہ نماز قائم کریں اور لوگوں کے دل اس گھر کی طرف مائل اور پھلوں کا رزق بھی عطا کر. تو اللہ تعالیٰ نے، کیونکہ جو محسن ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے احسن طریقے سے ان کی دعا قبول کی، اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ پھر جو ناشکری کریں گے تو ان کو میں آہستہ آہستہ جو ہے عذاب کی طرف لے جاؤں گا. تو اللہ تعالیٰ میں شکر گزار بندوں میں بنائے. آیت نمبر 120 آئی تھنک 7 اب آئی ہے. وَإِذْ، اور جب یرفعو بلند کر رہے تھے ابراہیم علیہ السلام القواعدہ بنیاد من البیت بیت اللہ کی، و اسماعیل، اور اسماعیل علیہ السلام. جی. ربنا، اے ہمارے رب، تقبل، تو قبول فرما، منا، ہم سے، انکا، بے شک تو، انت السمیع العلیم، انت، تو ہی، السمیع، خوب سننے والا، العلیم، خوب جاننے والا ہے. تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ دیکھیں اتنا یعنی بڑا کام کر رہے ہیں اور ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگ رہے ہیں. اور اس میں یہ بات پتہ چل رہی ہے، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ، تو اب وہ دیواریں اٹھا رہے تھے بنیادوں سے، تو بنیاد نیچے موجود تھی، تو کعبہ جو تھا وہ آلریڈی وہاں پر بیت اللہ بنا ہوا تھا. تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کستلانی نے کہا رحمۃ اللہ نے کہ کعبہ 10 بار تعمیر ہوا. سب سے پہلے اسے فرشتوں نے بنایا، دوسری بار حضرت آدم علیہ السلام نے بنایا، ان کی عمر 1000 سال تھی. تیسری بار ان کے بیٹے شیس علیہ السلام نے، آدم کے بیٹے نے، اور یہ تعمیر طوفان نوح میں گر گئی تھی. چوتھی بار حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بنایا. پانچویں بار قوم عمالقہ نے بنایا. چھٹی بار قبیلہ جرم میں، جس میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کی شادی ہوتی ہے، انہوں نے بنایا. ساتویں بار کسی بن کلاب جو رسول اللہ علیہ وسلم کے جد امجد ہے، انہوں نے بنایا. آٹھویں بار اسے قریش نے بنایا رسول اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے، جبکہ حتیم کی جگہ حلال پیسے نہیں بچے تھے تو وہ باہر رہ گئی تھی. اور پھر 9ویں بار یعنی 9th ٹائم عبداللہ بن زبیر نے اپنے دور خلافت میں بنایا تھا. اور 10ویں بار حجاج بن یوسف نے. اس کے بعد آج تک اس علاقے پر مسلمانوں کا ہی قبضہ چلا آ رہا ہے، اور بہت سے بادشاہوں نے اس کی تعمیر اور مرمت اور توسیع میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا. اور اس میں جو سلطنت عثمانیہ ہے، ان کے پاس دونوں حرمین تھے، انہوں نے ان میں بڑی بڑی جو تعمیر کا کام کیا. تو ابھی جو سعود فیملی ہے، وہ ابھی جو آج کل آپ دیکھ رہے ہیں یہ نا، وہ کر رہے ہیں. تو یہ تو آپ کو بیت اللہ کعبہ کی جو ہسٹری تھی وہ آپ کو پتہ چلی. تو باپ بیٹا دونوں بیت اللہ کی تعمیر میں لگے ہوئے ہیں، اور قواعد قائد کی جمع بنیادوں کو کہا جاتا ہے. تو خانہ کعبہ کے اصل جو معمار، بانی یا بلڈرز ہوتے ہیں وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نہیں ہے. جیسے کہ پہلے بتایا، سب سے پہلے کعبہ ایک روایت میں آتا ہے فرشتوں نے بنایا، اور ایک روایت میں آتا ہے حضرت آدم علیہ السلام نے بنایا. اور قرآن میں آل عمران میں آئے گا، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ، بے شک سب سے پہلا گھر جو لوگوں کے لیے مقرر کیا گیا یہ وہی ہے جو مکہ میں ہے. تو حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت ابراہیم علیہ السلام تک کہتے ہیں کم از کم 4000 برس کے دوران کتنے انبیاء اور رسول آئے. تو سب ظاہر ہے ادھر کعبہ بھی آتے رہے، تو یہ اس وقت کا بنا تھا. تو نوح علیہ السلام میں جو کے زمانے میں جو طوفان آیا، اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کا آتا ہے کہ انہوں نے بنایا، کہ جب ان بنیادوں کو اٹھا رہے تھے. اب اتنا دیکھیں گریٹ کام کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، تقبل ربنا تقبل منا، اے ہمارے رب ہم سے یہ خدمت قبول فرما، ہماری کوشش کو، ہماری محنت مشقت کو قبول فرما.
اگر ہم کوئی ایسا کام کریں نا، ہم تھوڑا سا چندہ ہی دے دیں، کسی مسجد کو ڈونیشن ہی دے دیں نا، تو اس کے بدلے بیٹھ کے لمبی اپنی دعاؤں کی لسٹ رکھیں گے، اللہ یہ بھی دے دے، یہ بھی دے دے، وہ بھی. اور یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ نا قبول فرما. جس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام بیت اللہ کی تعمیر کر رہے تھے، اس وقت حضرت اسماعیل کی عمر لگ بھگ 13 سال کی تھی. آپ اس کام میں اپنے والد محترم کا ہاتھ پٹا رہے تھے. انک انت السمیع العلیم، اور یقیناً تو سب دعائیں سننے والا ہے. تو بے شک اللہ تعالیٰ ساری دعائیں سنتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کی دعاؤں کو پورا بھی کیا. انہوں نے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی تھی، وَبَعَثْفِيهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ، تو وہ بھی اللہ تعالیٰ نے دعا کی، آئے گا اس میں. تو اب اگلی آیت پہ چلتے ہیں، 128 آیت پہ. ہاں، ربنا، اے ہمارے رب، وجعلنا، بنا ہمیں، تسنیہ کا صیغہ ہے، مسلمین، فرما بردار، لکا، اپنے لیے، ومن ذریتنا، اور ہماری اولاد میں سے، امتن، ایک امت، مسلمتن، فرما بردار، لکا، اپنے لیے، وارنا، اور دکھا ہمیں، مناسکنا، ہماری عبادت کے طریقے، وتب، اور مہربان ہو، علینا، ہم پر، انکا، بے شک تو، انتا، تو ہی، التواب الرحیم، بہت توبہ قبول کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے. آیت نمبر 128 میں ہم آئے. آپ نوٹ کریں، یہ دعا حضرت ابراہیم علیہ السلام کر رہے ہیں. تو پھر میں اور آپ اپنے بارے میں ہم کیسے مطمئن ہو جائیں؟ موت تو لازماً آئے گی، تو ہم بھی دعا کریں کہ اسلام پر آئے. تو ہمیں ہر وقت ڈرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کی پناہ میں رہنا چاہیے، اور ساتھ ساتھ اپنی نسل کے لیے بھی دعائیں مانگ رہے ہیں کہ اس میں سے ایک ایسی امت اٹھا اللہ جو تیری فرما بردار ہو، جو تیرے حکموں کو مانے. تو اس میں کہتے ہیں کہ اب دونوں جو ہے نا، دونوں پیغمبر ہیں، باپ بیٹا، دونوں کام بھی کیا کر رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کا گھر تعمیر کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے کہہ رہے ہیں کہ اللہ تمہاری خدمت کو قبول فرما، ہمیں اپنا متی بنا، فرما بردار بنا، ہماری اولاد میں بھی ایک ایسی مسلم قوم کو پیدا کر. اور مسلمان کون ہوتا ہے؟ جو اللہ کے سامنے سرنڈر کر دیتا ہے، اپنے آپ کو جو جھکا دیتا ہے، اللہ تعالیٰ کے آگے اپنے آپ کو سپرد کر دیتا ہے. مناسک کا لفظ عموماً حج کے لیے آتا ہے، حج کے ارکان، ادب، ادا، اور نسک قربانی کو بھی کہتے ہیں. اور اس میں ڈاکٹر اسرار احمد کہتے ہیں کہ بنی اسرائیل جو یہود تھے، ان کے یہاں جو تھا قربانی بہت زیادہ تھی. نماز رکوع کا اتنا نہیں ذکر جتنا نسک کا آتا ہے، تو قربانی کی زیادہ ان کو دی جاتی تھی. تو ایسا ہے کہ انبیاء جو ہے نا وہ استغفار کرتے ہیں نا، تو انبیاء سے عمدن کوئی گناہ سرزد نہیں ہوتا، جان بوجھ کر وہ کوئی غلطی نہیں کرتے. اور خطا تو بھول چوک سے ہوتی ہے، اور یہ تو امت سے بھی معاف ہے، مگر انبیاء کی شان اتنی بلند، اتنی بڑی ہوتی ہے کہ ذرا سی غفلت ان کے حق میں گناہ سمجھی جاتی ہے. اس لیے انبیاء معصوم ہونے کے باوجود عوام الناس کی نسبت بہت زیادہ توبہ استغفار کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی توبہ استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آیت نمبر 129، آج کی آخری آیت. ربنا، اے ہمارے رب، وابعث، اور مبعوث فرما، فیہم، ان میں، رسولن، ایک رسول کو، منہم، ان میں سے، یتلو، وہ تلاوت کرے، علیہم، ان پر، آیات کا، آیات تیری، ویعلموہم، اور وہ تعلیم دے انہیں، الکتابہ، کتاب کی، والحکمت، اور حکمت کی، ویزکیہم، اور وہ تزکیہ کرے ان کا، انکا، بے شک تو، انتا، تو ہی، العزیز، بہت زبردست، الحکیم، اور خوب حکمت والا ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت ابراہیم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ میں اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہوں. آپ جو شہر مکہ میں نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا، چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی یہ دعا قبول فرمائی، اور اولاد اسماعیل میں سے اللہ تعالیٰ نے آخری نبی کو مبعوث کرایا. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہوں. تو انہوں نے اپنی دعا کی تھی کہ اللہ ہماری نسل میں ایک ایسا رسول فرما، مبعوث فرما، اور اس کے 4 کام بھی بتا دیے. یتلو علیہم آیاتک، یعنی تیری آیات سنائے، ویعلموہم، اور انہیں کتاب بھی سکھائی. یعنی ایک تو قرآن کے جس کے اوپر آ جاتے ہیں نا، قرآن کو پڑھنا ہے تجوید کے ساتھ، نمبر 1. 2، یعلمون میں قرآن کی تفسیر آ جاتی ہے، اس کو ہم نے سمجھنا ہے اور عمل میں لانا ہے. والحکمت، اور حکمت جو ہے، حکمت کے اوپر دیکھتے ہیں کہ اس میں حکمت سے کیا کیا مراد ہے نا.
اس سے کہتے ہیں مراد وہی خفی ہے، حکمت کے لفظی معنی ہوتے ہیں سمجھ اور دانائی کے، پھر اس میں وہ سب طور طریقے بھی شامل ہو جاتے ہیں جو کسی کام کو عملی طور پر سر انجام دینے کے لیے ضروری ہیں۔ پہلی قسم کو حکمت علمی کہتے ہیں، دوسری قسم کو حکمت عملی کہتے ہیں، اور امام شافعی رحمۃ اللہ نے اپنی کتاب الرسالہ میں بے شمار دلائل سے یہ بات ثابت کی ہے کہ قرآن میں جہاں بھی کتاب کے ساتھ حکمت کا لفظ آتا ہے تو اس سے مراد سنت الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مراد ہے، اور اس کی تائید یعنی اس کو زیادہ جو قوت ملتی ہے اس حدیث سے ملتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے بعد کوئی شخص غرور سے ایسا نہ کہے کہ میں اللہ کی کتاب میں یہ حکم نہیں پاتا، خوب سن لو، مجھے یہ کتاب قرآن بھی دیا گیا اور اس کی مثل اتنا کچھ اور بھی، یہ ترمذی کی حدیث تھی، یعنی یہ حدیث کی طرف اشارہ ہے۔ نیز قرآن کریم کی یہ آیت ہے ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، کہ سنت رسول کی اتباع کرو، وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ کئی جگہ اللہ تعالیٰ نے حکم تو دیا نماز میں کہ نماز پڑھو، اب رکوع کرنے ہیں، سجدے 2 کرنے ہیں، کیا پڑھنا ہے کیا کرنا ہے، یہ ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے۔ زکوٰۃ کا حکم ملا ہے نماز کے ساتھ، کتنی دینی، کس پہ کیا کیا ہے، یہ حدیث ہماری نا ہمیں بتاتی ہے۔ پھر اس میں آیا ہے وَيُزَكِّيهِمْ، اور پاک کریں، ان کا تزکیہ کریں، ٹھیک ہے۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کام تھا اس میں، تو یعنی جتنی بھی وہ خرابیاں تھی مکہ کے دور میں، آپ دیکھیں اس معاشرے کو جو بدلا، اس کو انقلاب رسول بھی کہتے ہیں، کتنا بڑا انقلاب ان کے مائنڈز میں آیا، ان کی زندگیوں میں آیا، معاشرتی زندگی میں، سماجی زندگی میں، مذہبی زندگی میں، تو لانے والے کون تھے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ تو یعنی پاک کیا جائے، جب بھی کہتے ہیں کہ جب آپ پڑھیں گے تو پہلے آپ نے اپنے دل سے وہ پرانی چیزوں کو نکالنا ہے۔ آپ گھر کی جب صفائی کرتے ہیں، اگر پہلا جو گندگی ہو اس کو آپ بیڈ کے نیچے، صوفوں کے نیچے کر دیں اور ایئر فریشنر کر دیں اور سامنے سے کر دیں، وہ تو صفائی نہیں ہوتی جب تک آپ ڈیپ کلیننگ نہیں کرتے، تب تو وہ سمیل جاتی ہے۔ تو بالکل اسی طرح ہمارے باطنی جو ہمارے دلوں میں، ہمارے دماغوں میں خاندانی رسم و رواج اور جو چیزیں پڑی ہوئی ہیں نا، جب ہم حدیث سنیں، قرآن کی تفسیر سنیں، تو ہم ان کو نکالیں، اپنا تزکیہ کرتے جائیں۔ اب تک تزکیہ نفس کا مفہوم جو ہے نا، مشہور لفظ ہے، یعنی انہیں پاکیزہ بنائے اور سنوارے، اور سنوارنے میں اخلاق، عادات، معاشرت، تمدن، سیاست، یعنی ہر چیز کو سنوارنا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ عملی طور پر صحابہ کرام کی تربیت کرنا بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری تھی۔ اس کی ایک معمولی سی مثال آپ دیکھیں، ایک دفعہ ابو ذر غفاری جو سابقین اور اولین میں سے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان سے پیار بھی بہت تھا۔ حضرت بلال کو صرف یہ کہا کہ اے کالی ماں کے بیٹے، تو اتنی سی بات پر آپ نے ابو ذر غفاری پر شدید گرفت کرتے ہوئے کہا کہ یعنی تو ایسا شخص ہے جس میں ابھی تک جاہلیت کا اثر موجود ہے۔ یہ تھا آپ کا انداز تربیت، اور یعنی جو ذکی ہے، تو اس لیے جب ہم بھی دیکھیں کوئی اس طرح کی چیزیں ہمارے پاس ہیں اخلاقی لحاظ سے، اگر ہم جھوٹ بولتے ہیں، ہم قرآن پڑھیں، ہمیں پتہ ہے کہ جھوٹ گناہ کبیرہ ہے، ہم جھوٹ کو اپنی زندگی سے نکالیں۔ اگر ہم غیبت کرتے ہیں تو مردہ بھائی کا گوشت کھانا ہے، اس کو ہم اپنی زندگیوں سے نکالیں۔ اگر ہم بدگمانی کرتے ہیں تو وہ بھی گناہ کبیرہ ہے، کیونکہ بدگمانی جو ہے نا، اس کا اگلا سٹیپ جو ہوتا ہے وہ غیبت میں جاتا ہے۔ تو جب آپ بدگمانی کرتے کرتے اتنا دل برا ہو جاتا ہے، پھر آپ اس کی برائیاں کرنے لگتے ہیں، میں اور آپ۔ تو اللہ تعالیٰ میں ان سے بچائے، کیونکہ مفہوم ہے حدیث کا کہ پہلے آپ 70 اچھے گمان سوچو، پھر برا گمان سوچو، اور ہمارا پہلا گمان ہی برا ہوتا ہے۔ تو رسول اللہ علیہ وسلم کے 4 کام اس میں آیا ہے، اور یہ دعا اللہ تعالیٰ نے قبول کی۔ اللہ تعالیٰ نے امیوں کے اندر، ان پڑھوں کے اندر بھیجا۔ سورۃ جمعہ میں بھی اس کا ذکر آتا ہے 2-3 آیت میں۔ تو امت مسلمہ کے بھی آج یہی 4 کام ہیں جو ایک نبی کی جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا میں مانگے تھے۔ تو آج تو نبوت ختم ہو گئی ہے، یہ دروازہ بند ہو چکا ہے۔ تو اگر ہم نے
बनना है, सिद्दीकीन बनना है, सालिहीन बनना है, तो हम भी इस पहले किताब को ऊपर ईमान लाएँ, फिर इसकी तिलावत का जो हक है, जो तजवीद के रूल के साथ पढ़ें, इसकी तालीम सीखें, इस तालीम को आम करें। ये तालीम आई तो उसका मुअल्लिम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साथ मौजूद आया था। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ माँगी, अल्लाह ताला ने ऐसे तरीके पे पूरी की, और हिकमत से मुराद तो यहाँ पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस सुन्नतुर रसूल मुराद है। तो दुआ भी रब्बी हबली हुक्म व अलहिकनी बिस्सालिहीन। तो अल्लाह ताला हमें अमल की तौफ़ीक अता करे, जो हमने पढ़ा, हमारी गलतियों को, कोताहियों को अल्लाह ताला माफ़ फ़रमाए, और इस कुरान को समझने की, इसके ऊपर अमल करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, हम सीखें, ताकि इसको हम ना आगे लोगों तक पहुँचाएँ। अब देखिए, अरबों के अंदर हज़रत इस्माइल आए, उनकी औलाद में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हैकल बनाया था। अब वो कहते हैं कि सब जो इस ज़मीन पे सबसे जो पहली चीज़ बनी, वो उसकी तरफ इशारा करते हैं। हालाँकि कुरान में अल्लाह ताला कहते हैं कि ज़मीन पर जो सबसे पहली चीज़ बनी है, वो बैतुल्लाह था, और सूरत हज में मेरे ख़्याल से इसको बैतुल अतीक का भी लफ्ज़ कहा गया है। तो नमाज़ सजदे का ज़िक्र हमने पढ़ा, रुकू का पढ़ा, कुर्बानी का पढ़ा, नुस्ख़ आए हैं, तो अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला भी हमें ये सारे काम जो है ना हम सीखें और दूसरों को सिखाने वाले बने, और अल्लाह ताला हमारी नस्लों में खैर रखे, शिर्क से बचाए, बिदअत से बचाए, हम सब के घरों पे अल्लाह ताला रहमतें अपनी नाज़िल फरमाए। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु व ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।